बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मीनी कायद के लिए मैं हूँ महबूब रहमान तनोली। आज मैं 3 पॉइंट्स पे बात करूँगा। पहला नुक्ता जो है, भारत ने सिंध ताश मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए दरिया झेलम में पानी छोड़ दिया है, उस पर बात करेंगे। जबकि दूसरी बात करेंगे पहलगाम वाक़े के बाद भारत की सिक्योरिटी फोर्सेस ने मकबूजा कश्मीर में 5 घरों को मुस्मार कर दिया है, जिनके बारे में बताया जाता है कि ये पहलगाम हमले में ये लोग मुलव्वस थे। जबकि तीसरा जो पॉइंट है, उस पर मैं वज़ीर-ए-आज़म ने पेशकश की है कि पहलगाम वाक़े की तहकीकात के लिए पाकिस्तान ताउन करने को तैयार है। तो पहले नुक्ते पे आते हैं। जो आज चिकोठी में भारत की तरफ से दरिया झेलम में पानी छोड़ दिया गया है और पानी की सतह मुख्तलिफ मकामात पे बुलंद हो रही है। और उसके बाद मुजफ्फराबाद, हटियाबाला, दोमेल, कोल्हापुर और इस तरह पे जगह जगह पे मुख्तलिफ जगहों की वीडियो सामने आई है जहाँ पानी की सतह बुलंद है। और मसाजिद से बाज़ जगह ऐलानात किए गए हैं और करीबी बस्तियों को कहा गया है कि इससे बचे ताकि कोई जानी नुकसान न हो। ताहम पानी की सतह खौफनाक हद तक बुलंद हो रही है और ये पानी पाकिस्तान को बताए बगैर भारत ने छोड़ा है, जो कि सिंध ताश मुआहदे की खिलाफ वर्जी है। इससे पहले मुआहदे में शामिल था कि जब भी कोई इजाफी पानी भारत छोड़ेगा वो पाकिस्तान को बताएगा, लेकिन चूँकि भारत ने पहलगाम वाक़े के बाद पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाया था और उसके बाद यकतरफा तौर पे पाकिस्तान पे उन्होंने सिंध ताश मुआहदा जब ख़त्म किया भारत ने, उसके साथ साथ पाकिस्तानियों को भारत छोड़ने का कहा गया और पाकिस्तान के 60 जो वीज़े थे मनसूख कर दिए थे और इसके साथ साथ बॉर्डर भी बंद करने का ऐलान किया था, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने भी बॉर्डर बंद किया। पाकिस्तान ने भी भारत पे फ़ज़ाई पाबंदियाँ लगाई और पाकिस्तान भी जवाबी इक़दामात कर रहा है। लेकिन सिंध ताश मुआहदा जो यकतरफा तौर पर ख़त्म कर दिया गया था, आज उसकी मज़ीद खिलाफ वर्जी की गई है। भारत ने दरिया झेलम में पानी छोड़ दिया है, जिसके बाद ख़तरनाक हद तक पानी में इजाफा हो गया। उस पर पाकिस्तान का मीडिया, सोशल मीडिया बात कर रहा है, लेकिन मैं इस हवाले से ज़रा मुख्तलिफ मौक़िफ़ अपनाऊँगा कि पाकिस्तान को, मीडिया को या सोशल मीडिया को, हुकूमत को इस पे एहतजाज ज़रूर करना चाहिए कि भारत ने पानी क्यों छोड़ा है बग़ैर बताए, लेकिन इस पे खौफज़दा नहीं होना चाहिए। ये अगर उन्होंने पानी छोड़ दिया है तो ये हमारी ज़िम्मेदारी बनती है कि जब यकतरफा तौर पे हमारा एक पड़ोसी मुल्क इस तरह के इक़दामात जारियाना कर रहा है तो हमें उसके लिए पहले से तैयार होना चाहिए। हमारी वफाकी और सूबाई हुकूमतों और आबी जो ज़खायर या आबी मामलात होते हैं, इससे जुड़ी जितने भी ज़िम्मेदारान हैं, महकमे हैं, वजारतें हैं, लोग हैं, उनको पहले से इक़दामात करने चाहिए थे कि इस तरह का वो कोई भी हरबा आज़मा सकता है भारत। और दूसरा ये कि पाकिस्तान में पहले ही पानी की कमी है। आप जब पाकिस्तान में पानी की कमी है तो आपको तो इस पानी से इस्तेफ़ादा करना चाहिए, ताकि आप, हम तो पहले भी पानी हमारे यहाँ नहीं है, हमें तो ये पानी कहीं ज़ख़ीरा करने के लिए इक़दामात करने चाहिए, अभी भी करने चाहिए, पहले भी करने चाहिए और आइंदा के लिए भी मनसूबाबंदी करनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान, ये भारत की संगीन जुर्म तब कहा जाएगा जब भारत ये पानी रोकेगा। जब भारत पाकिस्तान का पानी रोकेगा फिर तो उसको सख्ती से जवाब देना हमारे पे लाज़िम हो जाएगा, फिर उसको उसी तरह का इक़दामात करने पड़ेंगे। लेकिन अगर भारत पाकिस्तान में पानी छोड़ रहा है तो उसको तो ज़ख़ीरा करे, उससे इस्तेफ़ादा करे, बजाय उस पर चीखो पुकार करने के। हमारी यहाँ देखा गया है कि सिंध में बात करें, सिंध में जो नहरों के मंसूबे को लेकर बड़ा एहतजाज किया जा रहा है। पीपल्स पार्टी जो पिछले पता नहीं कितनी दहाइयों से मुसलसल सिंध में इक़्तिदार में है और बाकी सियासी जमातें भी जो इस पर एहतजाज कर रही हैं, उनको ये सोचना चाहिए कि आपने सिंध में पानी की कमी पूरी करने के लिए अब तक किया क्या है। ऐसे में अगर चोलिस्तान नहर बन रही है या कोई और ग्रीन इनिशिएटिव का कोई मंसूबा है, तो वो तो ज़ाहिर है पानी को कोई इस्तेफ़ादा के लिए, पानी को ज़ख़ीरा करने के लिए, पानी से कोई फ़ायदा हासिल करने के लिए इक़दामात किए जा रहे हैं। तो अगर वो उस पर आप एहतजाज कर रहे हैं तो आपने मुतबादल क्या किया है या आपने क्या सोचा हुआ है, इससे पहले क्या किया था? कुछ भी नहीं किया। आपको सिर्फ एहतजाज करना आता है। देख लें आप दूसरी तरफ कालाबाग डैम पे सिंध ने एहतजाज किया, पंजाब ने किया, KPK में हुआ, सियासी जमातों ने एहतजाज किया और ये जुल्म ये है कि इन्हीं सूबाई असम्बलियों में करारदादें पास हुई है डैम न बनाने पे। अगर ये डैम आज बन जाता तो ये इस तरह पानी भी हम ज़ख़ीरा कर सकते थे। ये डैम बन जाता तो पानी ज़ख़ीरा भी कर सकते थे, अपाशी के लिए काम होता, जो पानी की हमारी ज़रूरियात हैं वो भी पूरी होती। लेकिन हम तो ज़ाहिर है जब ये इज्तिमाई तौर पे फैसले की बात आती है तो सारे इस तरह के मौक़िफ़ अपना लेते हैं
اور اس کا یہ نقصان کس کو ہوتا ہے؟ پاکستان کو ہوتا ہے۔ آج بھی اسی طرح ہو رہا ہے۔ اگر ہم نے کوئی یہ ابھی ذخائر بڑھائے ہوتے ہیں، یہ جو پانی آ رہا ہے ابھی کشمیر سے بھارت نے چھوڑ دیا ہے، تو اس کا تو کوئی پازیٹیو استعمال ہو سکتا ہے، بجائے وہ اسی طرح بہتا ہوا سمندر میں چلا جائے اور قریبی بستیوں کو نقصان پہنچائے۔ اس کے لیے ہم نے پہلے ایس ڈی ایم نے یا باقی جس نے بھی اقدامات کرنے چاہیے تھے انہیں۔ اور دوسری بات میں اب آتا ہوں پہلگام پہ۔ پہلگام واقعہ میں 26 لوگ کی موت ہوئی تھی اور کچھ زخمی بھی ہیں جو ابھی بھی زیر علاج ہے۔ تو اس کا واقعے کو لے کر بھارت نے ایک دم پاکستان پہ الزام لگا دیا تھا۔ پاکستان کا یہی معاہدہ ختم کرنے کا اعلان کیا تھا۔ اس کے علاوہ نہ صرف یہ کیا تھا بلکہ ویزے بھی جو سارک کے تحت دیے گئے تھے پاکستانیوں کو وہ منسوخ کر دیے تھے۔ پاکستانیوں کو ملک چھوڑنے کا کہا گیا تھا، جس کے جواب میں پاکستان نے بھی بارڈر بھی بند کیا اور فضائی پابندیاں بھی بھارت پہ لگا دی۔ اور یہ اچھا کیا پاکستان نے، اس کا مؤثر جواب دیا۔ اور لیکن یہ دیکھنا چاہیے عالمی برادری کو کہ ایک طرف یہی بھارت جو پاکستان پہ الزام لگا رہا ہے پہلگام میں دہشت گردی حملے میں ملوث کر رہا ہے بغیر ثبوتوں کے، وہی بھارت مقبوضہ کشمیر میں 5 گھروں کو مسمار کر رہا ہے۔ اس میں ایک عادل حسین ٹھوکر نام کا ایک بندہ ہے، یہی عادل ایک پلوامہ میں جو مارا گیا تھا، پلوامہ کے واقعے میں اس کا نام بھی عادل ہی تھا۔ یہاں جو ایک آئے اس میں بھی ایک عادل ہے کہ کسی آصف شیخ کا نام لیا جا رہا ہے، اس کے علاوہ کوئی 4-5 نام اور ہیں۔ اور یہ جو گھر مسمار کیے گئے وہ کولگام میں، شوپیاں میں، پلوامہ میں، یہ 5 گھر مسمار کر دیے گئے اور جن پہ مقامی پولیس اور بھارت کی سیکورٹی فورسز نے یہ الزام لگایا ہے کہ یہ جو پہلگام حملہ ہوا ہے اس پہ ملوث ہے۔ اب عالمی برادری کو یہ دیکھنا چاہیے کہ ایک طرف انہوں نے خود ہی وہاں سے ملزم تلاش کر لیے ہیں، خود ہی ان کو سزا بھی دے رہے ہیں، اور دوسری طرف پاکستان پہ بھی الزام لگا دیا ہے۔ تو آپ کے پاس اگر ثبوت ہے کوئی تو وہ سامنے لائیں، سب کو بتائیں۔ جیسے پاکستان نے آپ کو بلوچستان میں ملوث ہونے کا یا خیبر پختونخوا میں ملوث ہونے کا یا پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہونے کا بھارت پہ جب بھی الزام لگایا، ثبوتوں کے ساتھ آپ کو ثبوت مہیا کیے گئے اور آپ کا جیتا جاگتا ثبوت کلبوشن کی شکل میں ہمارے پاس موجود ہے۔ یہ ساری عالمی برادری دیکھ رہی ہے، اور یہ بھارت کے جو اس حوالے سے الزامات ہیں اس کو پرکھنا چاہیے، میرٹ پہ کیا بنتا ہے۔ پاکستان جو الزام لگاتا ہے اس کی نوعیت کیا ہوتی ہے، اور جو بھارت الزام لگاتا ہے اس کی نوعیت کیا ہوتی ہے۔ آپ بے شک پاکستان سے زیادہ آبادی میں زیادہ وسائل ہیں، لیکن ایسا بالکل نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کو کبھی بھی کمزور نہ سمجھے۔ آپ نے ماضی میں ایسا کر کے دیکھ لیا، 2019 میں آپ نے ایسا ہی بالا کوٹ پہ ایک اٹیمپٹ کی، اس کا جواب آپ نے دیکھا، اور اس طرح کی اگر آپ آئندہ بھی کوئی کوشش کریں گے اسی طرح منہ توڑ جواب ملے گا آپ کو۔ دوسری جو بات کرتے ہیں، جو آج ایک اور اپڈیٹ ہوئی ہے، وہ جو وزیر اعظم نے آج ایک عسکری تقریب سے خطاب میں بھارت کو پیشکش کی ہے کہ وہ پہلگام واقعہ کی تحقیقات کے لیے تعاون کرنے کو تیار ہے۔ اور بھائی ہم کیوں تیار ہیں تعاون کرنے کے لیے جب بھارت ہم سے تعاون مانگ ہی نہیں رہا؟ یہی معذرت خانہ پالیسیاں جو ہوتی ہیں ہمیں نیچے لے آتی ہیں۔ آپ کیوں اس طرح خود بخود پیشکش کر رہے ہیں؟ جب آپ سے وہ مانگ ہی نہیں رہے تعاون، تو آپ کیوں تعاون کریں گے اس کے ساتھ؟ یہ تعاون تو تب ہونا چاہیے جب بھارت آپ سے تعاون مانگے، آپ تعاون کریں اس کے ساتھ، تاکہ عالمی برادری دیکھے کہ ہم وہ تعاون انہوں نے مانگا ہے، آپ تعاون کر رہے ہیں۔ جب آپ انہوں نے تعاون مانگا ہی نہیں ہے، آپ کو وہ دھمکیاں دے رہے ہیں، آپ پہ حملہ کرنے کی دھمکیاں دے رہے ہیں، آپ پہ عالمی معاہدے آپ کے ساتھ ختم کر رہے ہیں، تو آپ اس کے جواب میں اس طرح کی کیوں دے رہے ہیں؟ اس طرح کا جچہ یک طرفہ آپ کا جو کمزوری واضح کرتا ہے۔ آپ بے شک کہتے رہیں کہ ہمیں کمزوری نہ سمجھا جائے، تو یہ کمزوری ہے۔ دیکھیں بھارت نے اس طرح کس طرح ماحول بنایا ہے بھارتی میڈیا پہ، وہ جو ان کے سٹار کے ڈرامے ہوتے ہیں، ان کے سٹار پلس کے ڈرامے ہیں، جو بھارتی میڈیا جو فلمیں بناتا رہتے ہیں، فلموں کے وہ بڑے ماہر ہیں، ایک پرتا پھر وہاں جنگی ماحول بنایا جا رہا ہے کہ پاکستان کو اس طرح کر دیں گے، اس طرح کر دیں گے۔ میڈیا ان کو اچھال رہا ہے، اس کو اکسا رہا ہے بھارت کو کہ حملہ کر دیں پاکستان پہ۔ تو اب بھارت تو حملہ کرے گا تو اس کو تو پتہ ہے پاکستان پہ حملہ کرنا اتنا آسان بات ہے نہیں ہے۔ پاکستان ایٹمی طاقت ہے، اور پاکستان ہر طرح کی جو کنونشنل وار ہے اس کے لیے تیار ہے، اس کے لیے بھی پاکستان ان پہ لڑنے کے تیار ہے۔ وسائل کم ہونے کے باوجود پاکستان میں سیاسی معاملات پہ اس طرح کی تفریق ہونے کے باوجود جب اجتماعی مسئلہ آئے گا تو پوری قوم اکٹھی ہے، پوری قوم جواب دے گی۔ کسی کو اس بارے میں ذرا بھی شک نہیں ہونا چاہیے کہ اگر پاکستان کے خلاف کوئی جارحیت کرے گا تو جہاں کوئی ہم میں اسٹیبلشمنٹ میں، قرآن جماعت میں یا اپوزیشن میں کوئی فاصلے ہیں، یہ فاصلے صرف سیاسی حد تک ہے، اندرونی حد تک ہے۔ جب کوئی جارحیت کرے گی تو پاکستان
قوم اکٹھی ہے اس کا جواب دے گی۔ تو امید کرتے ہیں کہ پاکستان کو، خاص کر حکومت پاکستان کو، اس سلسلے میں یہ دوبارہ غور کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم اور یہ جو آج پیشکش کیا ہے، اس سے کمزوری ظاہر ہوتی ہے کہ آپ کیوں تعاون کرنا چاہتے ہیں۔ ہاں تعاون کریں جب وہ تعاون مانگے، جب وہ تعاون مانگے تو پھر آپ تعاون کریں۔ عالمی برادری پہ کو بھی اس صورتحال میں دیکھنا چاہیے کہ بھارت اس طرح ایک دہشتگردی خود ہی فالس فلیگ آپریشن کروا کے اس پہ مظلوم بننے کی کوشش کر رہے ہیں، اور پاکستان پہ دباؤ بنانے کی ناکام کوشش کر رہا ہے، جس میں سے کبھی کامیابی نہیں ہوگی۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔